मज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस हिस्से का मुतालिया कर रहे हैं वो भी इंतहाई आम है। ये सूरह शुअरा का बाकी हिस्सा है। इसमें 6 अंबिया रुsul अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि किस तरह उन्होंने नामसायद तरीन हालात में पैगाम इलाही अपने अक़वाम और अपने कबाइल को पहुँचाया और किन किन मुश्किलात के सामने के बावजूद उन्होंने हिम्मत न छोड़ी और आखिरकार मुशरिकीन जो बड़े ताकतवर थे वो कैसे तबाह बर्बाद हुए। ये भी इंतहाई आम है, ज़रा गौर से सुने। ये हालात जानने हमारे लिए, हमारी ज़िंदगी बसर करने के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये नामसायद तरीन हालात ही इंसान को मजबूत बनाते हैं। इससे हमें सबक मिलेगा इंशाअल्लाह। तो आज इस हिस्से में सूरह शुअरा का मुतालिया करेंगे और आयत नंबर 68 से 227 तक का। तो इब्तदा में तिलावत कलाम पाक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्लु अलैहिम नबा इब्राहीम इज़ क़ाला लिअबीहि व क़ौमिही मा तअबुदून क़ालू नअबुदु अस्नामन फनज़ल्लु लहा आकिफ़ीन क़ाल हल यस्मऊनकुम इज़ तदऊन औ यनफ़ऊनकुम औ यदुर्रून क़ालू बल वजदना आबाना कज़ालिका यफ़अलून क़ाल अफ़रअयतुम मा कुन्तुम तअबुदून अंतुम व आबाउकुमुल अक़दमून फ़इन्नहुम अदुव्वुन ली इल्ला रब्बल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब आयत नंबर 69 से 227 तक का तर्जुमा और तफसीर अलनूर को इब्राहिम का वाक़या पढ़कर सुनाए। जब इसने अपने बाप और अपनी कौम से कहा कि तुम किसकी इबादत कर रहे हो, तो उन्होंने कहा कि हम बुतों की पूजा करते हैं और इनकी पूजा पर कायम है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या वो तुम्हारी सुनते हैं जब तुम इन्हें पुकारते हो, या वो तुम्हें नफ़ा पहुंचाते हैं या नुकसान पहुंचाते हैं? उन्होंने कहा, बस हमने अपने आबा व अजदाद को इसी तरह करते हुए पाया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या तुमने देखा कि जिनकी तुम इबादत करते रहे हो, तुम भी और तुम्हारे आबा भी, बेशक वो तो मेरे दुश्मन है। मेरा माबूद तो रब्बुल आलमीन है, जिसने मुझे खलक किया है, वही मुझे राह दिखाता है और वही मुझे खिलाता और पिलाता है, और जब मैं बीमार होता हूँ तो वही मुझे शिफा देता है, और वही मुझे मौत देगा और फिर मुझे जिंदा करेगा, और जिससे मैं उम्मीद रखता हूँ कि वो अल्लाह बदले के दिन मेरी खताएं भी बख्श देगा। ऐ मेरे रब, ये अब दुआ है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, मुझे हिकमत अता कर और मुझे अपने नेक बंदों में शामिल कर ले, और बाद में आने वालों में मेरा अच्छा जिक्र कर दे, यानी उम्मत मोहम्मदी भी मुझे अब अच्छे नाम से पुकारे। और तू मुझे कर दे नेमत वाली जन्नत के वारसों में से, और मेरे बाप को बख्श दे, बेशक वो गुमराहों में से है। और मुझे रसवा न करना उस दिन जब उठाए जाएंगे, जिस दिन ना काम आएगा माल और ना ही बेटे, स्वाए इसके कि जो अल्लाह के पास कल्ब सलीम लेकर आए, यानी ऐसा दिल जो शिरक से पाक हो, वही निजात का हकदार होगा। और नज़दीक कर दी जाएगी जन्नत परहेजगारों के लिए, और जहन्नम भी ज़ाहिर कर दी जाएगी गुमराहों के लिए। और उन्हें कहा जाएगा कि कहाँ हैं वो जिनकी तुम पूजा करते थे अल्लाह के सिवा? वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं या बदला ले सकते हैं? फिर वो मुशरिकीन औंधे मुंह डाल दिए जाएंगे दोज़ख में। वो बुत और वो गुमराह भी उनके साथ हैं, और इब्लीस के भी सब लश्कर वहाँ होंगे। वो एक दूसरे से झगड़ते हुए कहेंगे कि अल्लाह की कसम, बेशक हम ही खुली गुमराही में थे जब हमने तुम्हें बुतों को रब्बुल आलमीन के बराबर ठहराया था, और हमें नहीं गुमराह किया मगर इन मुजरमों ने
शैतान और उसके बड़े अवारियों ने अब हमारे लिए यहाँ कोई सिफारिशी नहीं है और ना कोई मुखलस दोस्त। काश हमें एक बार लौटा दिया जाए तो हम भी ईमान वाले बन जाएंगे। बेशक इसमें निशानी है, लेकिन इनमें अक्सर ईमान लाने वाले नहीं है। और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब ज़बरदस्त नायत रहम करने वाला है। अब आगे कौम नूह का वाक़या है। आयत नंबर 105 से 122 तक। कौम नूह ने भी रसूलों को जुटलाया जब इनसे इनके भाई नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते? बेशक मैं तुम्हारे लिए एक रसूल अमीन हूँ। बस तुम अल्लाह से डरो और मेरी अताअत करो, और मैं इस दावत पर तुमसे कोई अजर नहीं मांगता। मेरा अजर तो रब्बुल आलमीन पर है। बस तुम अल्लाह से डरो और मेरी अताअत करो। वो मुनकरीन बोले, क्या हम ईमान ले आए तुझ पर जबकि तेरी पैरवी करने वाले रजील लोग हैं, यानी कमज़ोर तरीन लोग हैं। और नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, और मुझे क्या इल्म है इसका कि जो वो करते हैं, यानी मुझे ये अहले ईमान का क्या पता कि वो क्या करते हैं, क्या काम करते हैं। यानी तुम्हारा इन मजदूरों को घटिया कहने से मेरा कोई सरोकार नहीं। ये अहले ईमान तुमसे बेहतर है। इनका हिसाब तो सिर्फ मेरे रब पर है अगर तुम कुछ समझ रखते हो, और मैं इन अहले ईमान को अपने से दूर करने वाला नहीं हूँ। मैं तो सिर्फ साफ साफ खबरदार करने वाला हूँ कि अगर तुम मुशरिकाना अकायद से बाज ना आए, अंजाम बद के लिए भी तैयार हो जाओ। उन्होंने कहा, ए नूह अलैहिस्सलाम, अगर तुम इस दावत से बाज ना आए तो हम तुम्हें संसार कर देंगे। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे रब, बेशक मेरी कौम ने मुझे जुटला दिया है। बस अब फैसला कर दे, मेरे और इनके दरमियान एक वाज़े फैसला, और मुझे और मेरे अहले ईमान साथियों को निजात दे दे। तो हमने निजात दी इसे और जो उसके साथ ईमान ले वाले थे एक कश्ती में, और हमने गर्क कर दिया बाकियों को, यानी तूफान नूह जिसे कहते हैं उसमें इन बाकियों को गर्क कर दिया। बेशक इसमें निशानी है, मगर इनमें अक्सर ईमान लाने वाले नहीं है। यानी ये कुफार भी, ये इतना आनन फानन तूफान उमड़ाना, ये भी एक निशानी है कि अल्लाह जब चाहे जो चाहे कर सकता है। तो ये कुफार के जोम और तकब्बर में पड़े हुए हैं, मगर इनमें अक्सर ईमान लाने वाले नहीं है। और बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब ज़बरदस्त और नायत रहम करने वाला भी है। यानी अब भी अगर ये तौबा कर लें तो इनकी बख्शिश हो सकती है। ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का हिस्सा था। अब आगे कौम आद का जिक्र है। आद ने भी रसूलों को जुटलाया जब इनके भाई ने इनसे कहा कि क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते हो। यानी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को कौम आद की तरफ भेजा था। बेशक मैं तुम्हारे लिए एक रसूल हूँ, बस तुम अल्लाह से डरो और मेरी अताअत करो, और मैं तुमसे इस दावत पर कोई अजर नहीं मांगता। मेरा अजर तो रब्बुल आलमीन पर है। क्या तुम बुलंदी पर एक बेकार निशानी बनाते हो और तुम शानदार इमारतें बनाते हो कि शायद तुम्हें यहाँ हमेशा रहना है, और जब तुम किसी को पकड़ते हो तो तुम जाबर बनकर पकड़ते हो, यानी हमले के दौरान तुम जुल्म जबर की इंतहा कर देते हो। बस तुम अल्लाह से डरो और मेरी अताअत करो, और डरो इससे जिसने तुम्हारी मदद की, इनसे जिनको तुम नहीं जानते हो। औलाद, दुनियावी मालो मता, ज़रख़ेज़ ज़मीन और खुशहाली वगैरह, ये सब अल्लाह की अताअत की हुई। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अपनी कौम को कहते हैं, इनसे मदद की है जिसको तुम्हें तुम्हारा एहसास तक भी जाता रहा है। तो इसका ख्याल रखो कि ये अल्लाह की अता की हुई है। इसने तुम्हारी मदद की मवेशियों और बेटों से और बागात और चश्मों से। बेशक मुझे डर है तुम पर एक बड़े दिन के अजाब का। उन्होंने कहा, हूद अलैहिस्सलाम, हमारे लिए बराबर है, खा तुम हमें नसीहत करो या ना करो। जो कह रहे हो नहीं है मगर पहले लोगों की बातें हैं, और हम अजाब दिए जाने वालों में से नहीं है। बस उन्होंने हूद अलैहिस्सलाम को जुटला दिया तो हमने उन्हें हलाक कर दिया। बेशक इसमें निशानी है, लेकिन इनमें अक्सर लोग ईमान लाने वाले नहीं है। यानी ये भी कुफार के लिए एक निशानी है। ताकतवर तरीन कौम को कैसे नेस्तो नाबूद कर दिया गया,
ان پر 7 دن ہوا مسلط کر دی گئی تھی قوم عاد پر، تو ان کو اٹھا اٹھا کر مار کر ان کا بیجا ہی نکال دیا تھا۔ اور ایسے ہی وہ جیسے کھجوروں کے یہ لمبے قد والے لوگ تھے، 18-18 فٹ قد تھے، اور سرخ و سفید خوبصورت ترین کڑیل جوان تھے، اور ان کی حیثیت اور ان کفار کی اللہ کہہ رہا ہے کہ کیا حیثیت ہے، تو یہ ابھی بھی نہیں ایمان لا رہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رب زبردست نہایت رحم کرنے والا ہے، اگر اب بھی یہ کفار باز آ جائیں تو میں انہیں بخش دوں گا۔ اب اگلا حصہ 159 آیات تک حضرت صالح علیہ السلام کی کا ہے واقعہ۔ سمود نے بھی رسولوں کو جھٹلایا، جبکہ ان کے بھائی صالح علیہ السلام نے ان سے کہا کہ کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ بے شک میں تمہارے لیے ایک رسول امین ہوں، پس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں اس دعوت پر تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، میرا اجر تو رب العالمین پر ہے۔ کیا تم چھوڑ دیے جاؤ گے جو یہاں سے یہاں ہے، ان باغوں اور چشموں میں، اور ان کھیتوں اور نرم نرم خوشوں والی کھجوروں میں، اور پہاڑوں میں سے اپنے گھر تم خوشی سے تراشتے ہو، یہ سب عارضی مال ہے، پس تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ یہ حضرت صالح علیہ السلام کا پیغام تھا اپنی قوم کو۔ اور فضول خرچوں کا کہا نہ مانو جو زمین پر فساد کرتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا، اے صالح علیہ السلام، تم نہیں ہو مگر ایک سیر زدہ شخص، تم نہیں ہو مگر ہمارے جیسا ایک بشر، تو لے ہو کوئی نشانی اگر تم سچے ہو رسول ہو۔ صالح علیہ السلام نے کہا، یہ نشانی کے طور پر اونٹنی ہے، اس کے پانی کے لیے ایک مقررہ دن باری ہے اور ایک دن تمہاری باری، اور اسے برائی سے ہاتھ مت لگانا، ورنہ ایک بڑے دن کا عذاب تمہیں آ پکڑے گا۔ پھر انہوں نے اس کی کونچیں کاٹ دیں، پھر وہ پچھتاتے رہ گئے، پھر انہیں عذاب نے آ پکڑا۔ بے شک اس میں نشانی ہے، لیکن اکثر ان میں ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ یہ یاد دہانی کفار کو بار بار کرائی جا رہی ہے۔ اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رب زبردست نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اگلا حصہ حضرت لوط علیہ السلام کا قصہ ہے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد گرامی ہے، قوم لوط علیہ السلام نے بھی رسولوں کو جھٹلایا، جب ان سے ان کے بھائی لوط علیہ السلام نے کہا کہ کیا تم اللہ سے نہیں ڈرتے ہو؟ بے شک میں ایک رسول امین ہوں، پس تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور اس دعوت پر میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا ہوں، اور میرا اجر تو رب العالمین پر ہے۔ کیا تم آتے ہو مردوں کے پاس شہوت رانی کے لیے تمام جہانوں میں سے، اور تم چھوڑتے ہو جو تمہارے رب نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے، یعنی تمہاری بیویوں میں سے، یعنی اپنی بیویوں کو چھوڑ کر مردوں سے بدفعلی کرتے ہو، بلکہ تم تو حد سے بڑی ہوئی قوم ہو۔ انہوں نے کہا، اے لوط علیہ السلام، اگر تم باز نہ آئے اپنی نصیحتوں سے تو بے شک تمہیں یہاں سے نکال دیا جائے گا۔ اس لوط علیہ السلام نے کہا، بے شک میں تمہارے اس فعل سے سخت نفرت کرتا ہوں، اے میرے رب مجھے نجات دے اور میرے گھر والوں کو اس سے جو وہ بدفعلی کرتے ہیں۔ تو ہم نے نجات دے دی اسے اور اس کے گھر والوں کو، سوائے ایک بڑھیا کے، لوط علیہ السلام کی مشرک بیوی کے، جو پیچھے رہ جانے والوں میں تھی، یعنی وہ بدفعل قوم سے ملی ہوئی تھی حضرت لوط علیہ السلام کی ایک مشرکہ بیوی۔ پھر ہم نے پیچھے رہ جانے والوں کو ہلاک کر دیا، اور ہم نے ان پر ایک بارش برسائی جو بہت بری بارش تھی، ان پر جنہیں ڈرایا گیا تھا، یعنی یہ ان پر پتھروں کی بارش برسائی گئی تھی۔ بے شک اس میں نشانی ہے ان کفار کے لیے، لیکن ان میں اکثر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ اور بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رب زبردست نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یہ آخر آیت کے ہر حصے میں یہی کہتا ہے، یہ کفار کو یہی کہتا ہے کہ آپ بھی باز آ جاؤ، اتنے حقائق جاننے کے باوجود بھی اپنی ہٹ درمی پہ نہ رہو، کیونکہ میں تو بخشنے والا رحم کرنے والا۔ اب آگے حضرت شعیب علیہ السلام اور اس کی قوم کا حوال ہے۔ ارشاد گرامی ہے، اصحاب ایکا نے بھی رسولوں کو جھٹلایا۔ یہ ایکا جنگل یا بن کو کہتے ہیں۔ یہ شعیب علیہ السلام کی قوم تھی مدین میں۔ جب ان سے شعیب علیہ السلام نے کہا
کہ کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ میں بے شک تمہارے لیے ایک رسول امین ہوں، پس تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، اور میں تم سے اس دعوت پر کوئی اجر نہیں مانگتا، میرا اجر تو رب العالمین پر ہے۔ تم پیمانوں کو پورا برا کرو اور نقصان پہنچانے والوں میں سے نہ ہو جاؤ، اور سیدھے ترازو سے وزن کیا کرو، اور گٹا کر لوگوں کو ان کے اشیاء نہ دیا کرو، اور زمین میں فساد نہ کرو، اور ڈرو اس اللہ سے جس نے تمہیں اور تم سے پہلی مخلوق کو بھی پیدا کیا۔ انہوں نے کہا کہ تم تو سیر زدہ ہو، اور تم نہیں صرف ہم جیسا ایک بشر، اور ہمیں شک ہے کہ تم جھوٹوں میں سے ہو، تو ہم پر آسمان سے گرا دو ایک ٹکڑا اگر تم سچوں میں سے ہو۔ اس شعیب علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب خوب جانتا ہے جو تم کرتے ہو، تو انہوں نے اسے جھٹلایا، بس ان پر آ گیا صاحبان والے دن کا عذاب، دھویں یا بادل کا صاحبان، بے شک وہ ایک بڑے دن کا عذاب تھا، بے شک اس میں ایک نشانی ہے۔ ایک طرح کی توحید کا درس ہے، تبلیغ ہے تمام انبیاء کی، اور ایک طرح کا ہی اس کا نتیجہ نکالا گیا ہے کفار کے لیے، لیکن ان میں اکثر یہ کفار ایمان لانے والے نہیں ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رب بہت زبردست نیا رحم کرنے والا ہے۔ یعنی یہ بھی نتیجہ بھی وہ رب العالمین نے اسی پہ لکھا ہے کہ ابھی بھی باز آ جائے۔ یہ انبیاء اور رسل کا تذکرہ تھا۔ اب یہ اگلے حصے میں باقی جو آخری حصہ ہے سورت کا، قرآن کے بارے میں، قرآن کی حقانیت کے بارے میں، کہ کیسے وہ ایک وحی الہی ہے۔ یہ قرآن رب العالمین کا نازل کردہ ہے۔ یہ ابتدا میں بھی یہی آیت تھی۔ جو نازل کیا گیا روح الامین جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈر سنانے والوں میں سے ہو جائیں۔ یہ قرآن واضح عربی زبان میں نازل کیا گیا ہے، اور بے شک اس کا ذکر پہلے صحیفوں میں بھی ہے۔ یہ قرآن کے بارے میں اطلاع دے دی گئی ہوئی ہے پہلے بھی تمام پیغمبروں کو۔ کیا یہ قرآن ان کے لیے ایک نشانی نہیں ہے کہ اس کو بنی اسرائیل کے علماء بھی جانتے ہیں، اور اگر ہم نازل کرتے اس قرآن کو کسی عجمی زبان میں، پھر اس کو پڑھا جاتا ہے ان کے سامنے، پھر بھی وہ کفار ایمان لانے والے نہیں تھے۔ اسی طرح انکار کو مجرموں کے دلوں میں داخل کر دیا ہے، وہ ایمان نہیں لائیں گے اس پر یہاں تک کہ وہ دردناک عذاب دیکھ لیں گے۔ یعنی اتنے واقعات سننے کے باوجود اور قرآن کو بھی جاننے کے باوجود وہ ایمان نہیں لا رہے، تو پھر وہ عذاب کے ہی حقدار ہیں، وہ جلد ہی دیکھ لیں گے جو ان پر اچانک آئے گا اور انہیں شعور تک نہ ہوگا۔ پھر یہ کہیں گے کیا ہمیں کچھ مہلت مل سکتی ہے؟ کیا یعنی یہ تمام حقائق کو جاننے کے بعد اب بھی وہ ہمارے عذاب کو جلدی چاہتے ہیں؟ تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اگر ہم انہیں چند برس اور بھی فائدہ دے دیں، پھر ان پر عذاب آ جائے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا تھا، تو کیا کام آئے گا جس سے یہ فائدہ اٹھا رہے تھے؟ یعنی ان کا جینا اور دنیاوی فائدہ کا کیا فائدہ ان کے لیے ہوگا؟ بے شک وہی سننے والا جاننے والا ہے۔ کیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دوں کہ شیاطین کس پر نازل ہوتے ہیں؟ وہ شیاطین نازل ہوتے ہیں ہر بہتان لگانے والے گناہگار پر، جو سنی سنائی بات اس کے کان میں ڈال دیتے ہیں اور شہروں کی پیروی تو گمراہ کرتے ہیں۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ وہ ہر وادی میں سر مارتے پھرتے ہیں، یعنی مارے پھرتے ہیں، یعنی ان کا گفتار اور کردار میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے، اور یہ وہ کہتے ہیں جو وہ خود کرتے نہیں ہیں، یعنی کردار اور اعمال مختلف ہیں۔ مگر جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے اور اللہ کو بہت یاد کرتے رہے، اور اپنے اوپر ظلم ہونے کے بعد انہوں نے انتقام لیا، اور ظالم عنقریب جان لیں گے کہ کہاں وہ لوٹ کر جاتے ہیں۔ اور ہم نے نہیں ہلاک کیا مگر کسی بستی کو مگر اس کے لیے ڈرانے والے پہلے بھیج دیتے تھے تاکہ وہ انہیں نصیحت کریں، کیونکہ ہم ظلم کرنے والے نہیں تھے۔ اس قرآن کو لے کر شیاطین نازل نہیں ہوتے، یعنی اس میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ اسے شیاطین سے محفوظ رکھا گیا ہے، اور نہ ان شیاطین کا ایسا کرنا ممکن ہے،
اور نہ ہی وہ اس کی طاقت رکھتے ہیں، بے شک وہ شیاطین اس سے دور کر دیا گیا ہے۔ پس اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو معبود نہ پکارو، ورنہ تم پر عذاب آ جائے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈرائیں اپنے قریبی رشتہ داروں کو اور اپنے بازو جھکا دیں ان کے لیے جو اہل ایمان میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں۔ پھر اگر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں کہ بے شک میں اس سے بیزار ہوں جو تم کرتے ہو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھروسہ کریں اس اللہ پر جو زبردست نہایت رحم کرنے والا ہے۔ وہ اللہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے ہیں، اور وہ دیکھتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ کرنے والوں میں۔ اس کے ساتھ ہی اس صورت کا مطالعہ بھی اختتام کو پہنچا۔ صدق اللہ العظیم۔